सन 71 का साल था। 9 और 10 दिसंबर की दरमियानी शब थी। ढाका छावनी के एक बुलंदो बाला दफ्तर की खुशगवार हरारत में 3 पुरवकार चेहरे चंद कागज सामने रखे गहरे गौर फिक्र में मसरूफ थे। इनमें एक लेफ्टिनेंट जनरल अब्दुल्ला नियाजी थे, जिनके कंधों पर पूरे मशरकी महाज की जिम्मेदारी थी। दूसरे साहब मेजर जनरल राव फरमान थे, जो बज़ाहिर गवर्नर मालिक के सियासी मुशीर थे, मगर अमली तौर पर सूबे के इंतजामी सरबराह समझे जाते थे। तीसरे अफसर मेजर जनरल जमशेद थे, जो ढाका सेक्टर के दिफा की जिम्मेदारी संभाले हुए थे। कमरे में दबे पांव चाय के बर्तन लाने वाले अमले का ख्याल था कि साहब लोग जंग की गंभीर सूरत हाल पर मगजपाशी कर रहे हैं, मगर इन असहाब के पेश नजर तो कहीं ज्यादा अहम अमूर थे। इस इजलास में बंगाली दानिश्वरों की उस फहरिस्त पर गौर हो रहा था जिन्हें जंग का मंतकी नतीजा सामने आने से पहले खत्म करना जरूरी था। हिजरती घर छोड़ने के भी कोई आदाब होते हैं। दिसंबर का महीना सर्द होता है। 1971 के बरस में यह महीना मामूल से कुछ ज्यादा ही सर्द था। पाकिस्तान के मशरकी हिस्से में 9 महीने से खाना जंगी जारी थी। लाखों शहरी मारे जा चुके थे। 1 करोड़ महाजिर सरहद पार करके भारत जा बैठे थे। औरतों, बच्चों, किसानों और ताजिरों में से जिसके पास लुटाने को जो था लुट चुका था। गांव जल चुके थे। शहर और कस्बे मलबे का ढेर बन चुके थे। 3 दिसंबर से पाकिस्तान और भारत में शुरू होने वाली खुली जंग इख्तितामी मराहिल में थी। मशरकी हिस्से के अवाम में मुत्तहिदा पाकिस्तान से बदजनी अपने नुक्ताए अरूज को पहुंच चुकी थी। मगरबी पाकिस्तान दादू लोहार के खुतबात और मलिकाए तरन्नुम के जोशीर तरानों में मगन था। अंदरूनी और बैरूनी महाजों पर नाकाफी हथियारों, नीम दिलाना क़यादत, नाकिस मंसूबाबंदी और गजब आलूद अवाम से चौमुखी लड़ाई लड़ते पाकिस्तानी फौजी कदम ब कदम पीछे हटते बिलाखिर ढाका तक महदूद हो चुके थे। जनरल नागरा बूढ़ी गंगा के मीरपुर पुल पर आन बैठा था। ये सवाल दिलचस्प है कि ऐसे में जब जनरलों को ढाका के दिफा की फिक्र होना चाहिए थी, वो असातिज़ा, साइंसदानों, सहाफियों, तारीखदानों, शायरों, अदीबों और फनकारों के कत्ल की फिक्र में थे। ताहम इसका जवाब कुछ ऐसा मुश्किल भी नहीं। अयूब खान ने भी तो राइटर्स गिल्ड बनाई थी, जिसके तुफैल शायरों, अदीबों को सिलहट का सब्जा और चिटागोंग की पहाड़ियां देखने का मौका मिलता था। ज़ियाउल हक भी तो दानिश्वरों को सेम और थोर करार देकर इन पर पानी, हवा और चांदनी हराम करने की वईद सुनाया करते थे। भुट्टो साहब सिविल मार्शल और एडमिनिस्ट्रेटर बने तो इन्होंने रोजनामा डॉन के मुदीर को 4 चश्मे का खिताब दिया था। फौज जब किसी मुल्क पर कब्जा करती है तो इसका मकसद अवाम के इम्कान को बेदार करके तरक्की की राहें खोलना नहीं होता। हर फौजी हुक्मरान का ख्वाब एक ऐसी चरागाह है जहां अवाम के नाम पर बहुत सी भेड़ बकरियां इसके दिमागे आली पर उतरने वाली हर फुलझड़ी को हुक्म खुदाबंदी समझें। दानिश्वर वो आवाज़े इनकार है जो आमिर का ख्वाब किरकिरा कर देता है। आमिर बड़ी अर्करेजी से और अपने चुनीदा हवारियों की शबाना रोज मेहनत से एक आईन घड़ता है। इधर कोई बेनंगो नाम हबीब जालिब पुकार उठता है, ऐसे दस्तूर को मैं नहीं मानता। हुक्मरान सदारती निजाम के हक में कायदे आजम की डायरियां इजाद करता है तो डॉक्टर मुबारक अली नामी कोई मोर्रख कलम घसीट घसीट कर कौम को बताने लगता है कि कायदे आजम ने तो कभी डायरी लिखी ही नहीं थी। हुक्मरान अखबार वालों के घुटनों को हाथ लगाकर वसीतर कौमी मफाद में नजरिया पाकिस्तान घड़ता है तो डॉक्टर मेहदी हसन नामी कोई उस्ताद अपनी पाठदार आवाज में कायदे आजम की कोई गुमनाम तकरीर दोहराने लगता है जो उन्होंने कहीं 11 अगस्त 1947 को की थी। दानिश्वर को इसके इल्म का कीड़ा, तहकीक की आदत और बसीरत का तकाजा काटता रहता है। इसकी दलील बाजी की आदत से फौजी हुक्मरान की जान जीक में आ जाती है। हर अहद में अल्ताफ गौहर, इब्न अल हसन, नवाबजादा शेर अली खां, राजा जफरुल हक, जाम सादिक और शेर अफगन जैसे मुहिब्बे वतन जाबिर सुल्तान को हक सुनाते रहते हैं कि अगर मुट्ठी भर दानिश्वरों का टेटवा दबा दिया जाए, सहाफियों को गर्मी में मियाँ वाली और सर्दी में मुजफ्फराबाद की सैर कराई जाए, शायरों की शराब बंदी कर दी जाए, यूनिवर्सिटियों को हवलदारों के हवाले कर दिया जाए तो अवाम बेहतर तौर पर बरकाते हुकूमत खुद आरा से आगाह हो सकते हैं। मीर मोहम्मद खान जैसे शहर यारों का नुस्खा ये होता है कि हालात दुरुस्त करने की बजाय हालात की खराबी की निशानदही करने वालों के मुंह बंद करवा दिए जाएं। इन खैर अंदेशों की तकरीरें पुरतासीर में ऐसी लज्जत होती है कि रफ्ता रफ्ता खुद हुक्मरान को भी यकीन होने लगता है कि दानिश्वर मुल्क दुश्मन, बदअंदेश, नीज खूनी पेचिश में मुब्तला किसी ग्रोह का नाम है जिसकी बेखुनी ही में कौम की फलाह है। मुत्तहिदा पाकिस्तान में उर्दू, इस्लाम और भारत दुश्मनी की 3 पहियों वाली साइकिल चलाने वाले हमेशा यही कहते और समझते रहे कि मशरकी पाकिस्तान की बेगानगी का असल सबब मुआशी नाहमवारी और सियासी इस्तेहसाल नहीं बल्कि वहां का दानिश्वर तबका बिलखुसूस हिंदू असातिज़ा हैं जो अवाम में उल्टी सीधी बातें फैलाते हैं।
حقیقت بھی یہی ہے کہ بنگالی عوام کے سیاسی شعور کی بیداری میں وہاں کے روشن خیال اور جمہوریت پسند دانشوروں نے بنیادی کردار ادا کیا تھا، اور یہ امر راؤ فرمان جیسے فوجی افسروں سے مخفی نہیں تھا جو قریب ایک عشرے سے مشرقی پاکستان کے جملہ امور چلا رہے تھے۔ ربع صدی کی سیاسی کشمکش کے بعد جب مشرقی پاکستان کی علیحدگی نوشتہ دیوار نظر آنے لگی تو مغربی پاکستان سے تعلق رکھنے والے فوجی افسران نے خالص جاگیردارانہ انداز میں دشمنی کو آخری دم تک نبھانے کا فیصلہ کیا۔ منتخب یونیورسٹی اساتذہ کے قتل کا سلسلہ تو 1969 ہی سے شروع ہو چکا تھا، جب راجشاہی یونیورسٹی میں کیمسٹری کے استاد شمس الضحیٰ کو دن دہاڑے قتل کیا گیا تھا۔ 25 مارچ 1971 کی قیامت خیز رات کے مقتولوں میں ڈھاکہ یونیورسٹی کے متعدد اساتذہ بھی شامل تھے۔ عوامی لیگ کی منتخب قیادت کے بھارت جانے کے بعد منعقد ہونے والے ضمنی انتخابات میں جماعت اسلامی فوجی قیادت کے بہت قریب آ گئی۔ یوں بھی جماعت اسلامی کے لیے عوامی لیگ کی غیر مذہبی سیاست بدیہی طور پر ناقابل برداشت تھی۔ مکتی باہنی کا مقابلہ کرنے کے لیے فوجی انتظامیہ نے جماعت اسلامی کو اپنا مسلح بازو تشکیل دینے کی ترغیب دی۔ ابتدائی طور پر تو اسے البدر ہی کا نام دیا گیا۔ 30 برس بعد کشمیر جہاد میں بھی جماعت اسلامی نے اپنی پروردہ جہادی تنظیم کے لیے البدر ہی کا نام چنا۔ تاہم صدیق سالک لکھتے ہیں کہ بعد ازاں اسی تنظیم کو الشمس بھی کہا جانے لگا تھا تاکہ مشرقی پاکستان میں عوامی لیگ کی وسیع مخالفت کا تاثر پیدا کیا جا سکے۔ جماعت اسلامی کے رضاکار مکتی باہنی جیسی مسلح تنظیم کا کیا مقابلہ کرتے جس کے ارکان بھارت سے باقاعدہ فوجی تربیت پا چکے تھے۔ البتہ البدر اور الشمس کے ارکان کو غیر مسلح مگر روشن خیال دانشوروں پر دل کے ارمان نکالنے کا اچھا موقع ہاتھ آیا۔ البدر کے رہنماؤں میں مولوی غلام اعظم، مولوی عبد المنان اور طالب علم اشرف الزماں کے نام نمایاں ہیں۔ البدر کو فوجی تربیت کے لیے باقاعدہ سرکاری تعلیمی ادارے مہیا کیے گئے۔ سیکولر دانشوروں کو جسمانی طور پر ختم کرنے کے اس سلسلے کا ہولناک ترین واقعہ پاکستانی فوج کے ہتھیار ڈالنے سے صرف 2 روز قبل 14 دسمبر کو پیش آیا۔ واقعات کے مطابق البدر کے ارکان نے ایک باقاعدہ فہرست کے مطابق آدھی رات کو ڈھاکہ کے 2 درجن سے زیادہ چیدہ دانشوروں کو اغوا کیا۔ ان میں سے بیشتر اساتذہ یا تو اپنے شعبوں کے سربراہ تھے یا علمی اور ادبی حلقوں میں نہایت نمایاں مقام رکھتے تھے۔ انہیں مختلف مقامات پر رکھ کر شدید تشدد کا نشانہ بنایا اور پھر ریئر بازار اور میرپور نامی 2 مقامات پر انہیں بہیمانہ طریقے سے موت کے گھاٹ اتار دیا گیا۔ 17 دسمبر کو ان کی مسخ شدہ لاشیں کچے بند کے قریب پایاب پانی سے برآمد ہوئیں۔ ان میں سے ہر ایک کے ہاتھ پشت پر بندھے تھے اور سر میں گولی کا نشان تھا۔ ممتاز ماہر امراض چشم ڈاکٹر فضل ربی کی آنکھیں نکالی جا چکی تھیں۔ اس موقع پر جب جنگ کا حتمی نتیجہ سامنے آ چکا تھا، متحدہ پاکستان کی حمایت یا مخالفت بے معنی ہو چکی تھی۔ اس مرحلے پر کسی سیاسی مخالفت کو قتل کرنے سے کوئی سیاسی یا جنگی فائدہ حاصل نہیں ہو سکتا تھا۔ حمود الرحمان کمیشن کے سامنے لیفٹیننٹ جنرل عبداللہ نیازی، میجر جنرل راؤ فرمان اور میجر جنرل جمشید تینوں نے اس نوعیت کی فہرست سازی کا اقرار ضرور کیا مگر فوج کے اس کارروائی میں ملوث ہونے سے انکار کیا۔ شواہد سے بڑی حد تک اس موقف کی تصدیق ہوتی مگر جنگ کے بعد بھارتی فوج کو جنرل فرمان کے میز سے ایک ڈائری ملی جس میں خود جنرل فرمان کے ہاتھ سے ناموں کی ایک فہرست تحریر تھی۔ ان ناموں میں سے 14 افراد 14 دسمبر کی رات مارے گئے۔ الطاف گوہر راوی تھے کہ انہوں نے ایک مشترکہ دوست کے توسط سے راؤ فرمان کو اپنے عزیز دوست ثناء الحق کی جان بخشی کی سفارش کی تھی۔ راؤ فرمان کی فہرست میں ثناء الحق واحد خوش نصیب تھے جو 14 دسمبر کے بعد بھی زندہ رہے۔ امریکی ہفت روزے ٹائم نے 19 دسمبر 1971 کی اشاعت میں پہلی بار اس واقعے سے پردہ اٹھایا، لیکن نرمل کمیشن سے لے کر حکومتی تحقیق تک اس واقعے پر کوئی قانونی پیش رفت نہیں ہو سکی۔ مولوی غلام اعظم 1978 میں پاکستان سے بنگلہ دیش واپس چلے گئے تھے اور 1991 سے وہاں جماعت اسلامی کے امیر ہیں۔ مولوی عبد المنان دانش کے اس قتل میں ذاتی طور پر شریک تھے۔ وہ 1 سے زیادہ مرتبہ وزیر کے عہدے پر فائز رہ چکے ہیں۔ اشرف الزماں کی ڈائری میں 14 دسمبر کے 8 مقتول دانشوروں کے نام پتے درج تھے۔ اشرف اب امریکہ میں ایک اسلامی مرکز چلاتے ہیں۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ البدر کے بیشتر سابق ارکان آج کل برطانیہ میں مسجدوں کے پیش امام ہیں۔ بنگلہ دیش کی آزادی کے بعد متعدد مواقع پر اپنی مخصوص گھن گرج کے ساتھ انصاف کے بلند بانگ دعوے کرنے والے مجیب الرحمان نے 1973 میں تمام بنگالی نژاد جنگی مجرموں کے لیے عام معافی کا اعلان کر دیا۔ بنگلہ بندھو کی اس کلابازی کے متعدد پہلو ہیں۔ بنگلہ دیش کی جنگ آزادی میں مرنے والے قریب تمام دانشور روشن خیال ہونے کے علاوہ بائیں بازو کے رجحانات بھی رکھتے تھے۔ عوامی لیگ کے آئندہ طرز حکومت میں بلند آہنگ اور عوام دوست دانشوروں کے لیے جگہ کہاں تھی؟ دوسرے بھارت کو یہ کب پسند تھا کہ بنگلہ دیش کے حریت پسندوں سے نکسل باڑی تحریک تقویت پائے؟ اور تیسرے یہ کہ امریکی حکام کو پیکنگ نواز دانشور کیسے ہضم ہوتے؟
سو یہ خون خاک نشینہ تھا، رزق خاک ہوا۔